خواتین و حضرات، میں ہوں نسیم صادق اور پیش خدمت ہے پروگرام آؤ خدا کی حمد کریں۔ اس پروگرام میں ہم گیتوں کے ذریعے خدا کی پرستش اور حمد و ثنا کریں گے، اور اس پروگرام میں ہم وہ گیت پیش کریں گے جو آج کل چرچز میں، گھروں میں اور ہر جگہ پر سنے، گائے اور پسند کیے جاتے ہیں۔ تو آئیں آج کے اس پروگرام کا آغاز اس مشہور گیت سے کرتے ہیں جو آج کل سب کے ہونٹوں پر ہے۔ میں نے کلا میرے نل ہے خدا، میں نہیں کلا جاں
वेख के मन घबराया।